بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ارتفع سورة فاتحة شريفة بفضل الله سبحانه وتعالى. Thank you.
اس سے اتباع کے حوالے سے دو سب آپ نے جو پڑھائی کی قرآن مجید جو ہے 66 مرتبہ سبحان اللہ کے ساتھ شامل ہو جائے گا آپ کے سبحان اللہ، مختلف سپارے 125 مرتبہ سبحان اللہ، اور درود پاک 30,15,718 مرتبہ سبحان اللہ۔ یہ وہ درود پاک ہے جو ہم نے مدارس سے نہیں لیا، الحمدللہ جو خود پڑھا ہے دوستوں نے سبحان اللہ، اور ہمارے آستانے کی طرف سے جو پیر بھائی گروپ چلاتے ہیں درود شریف کا، انہوں نے 21 کی نسبت سے 21,21,121 مرتبہ درود بھیجا تھا جو کہ اس کے اندر میں شامل کیا ہے سبحان اللہ۔ یہ دیکھیں اقبال کا مقدر، اتنی پڑھائی اتنا درود، اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے علامہ اقبال روزانہ کی بنیاد پر 10,000 مرتبہ درود شریف پڑھا کرتے تھے سبحان اللہ، ان کی پڑھائی میں درود شریف زیادہ ہے سبحان اللہ الحمدللہ۔ سورہ یاسین 315 مرتبہ، سورہ ملک 211 مرتبہ سبحان اللہ، سورہ اخلاص جو ہے 4,450 مرتبہ سبحان اللہ، سورہ مزمل 194 مرتبہ سبحان اللہ، سورہ فاتحہ 1,550 مرتبہ سبحان اللہ، سورہ رحمان 66 مرتبہ سبحان اللہ، سورہ کوثر 100 مرتبہ سبحان اللہ، سورہ شمس 88 مرتبہ سبحان اللہ، 6 کلمے 134 مرتبہ سبحان اللہ، سورہ واقعہ 27 مرتبہ سبحان اللہ، استغفار 21,500 مرتبہ سبحان اللہ، سبحان اللہ 56,000 مرتبہ سبحان اللہ، الحمدللہ 2100 مرتبہ سبحان اللہ، اللہ اکبر 5,710 مرتبہ سبحان اللہ، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم 4,400 مرتبہ سبحان اللہ، یا حی یا قیوم 1,000 مرتبہ سبحان اللہ، درود تاج 4,000 جو درود 1,464 مرتبہ سبحان اللہ، درود تنجیدہ 870 مرتبہ سبحان اللہ، جو پڑھائی میرے ملے کی گئی آئے مل کے دعا کرتے ہیں۔ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و علیہ محمد طب القلوب و دوائیہا و آفیت الابدان و شفائیہا و نور الابصار و ضیائیہا و علی آلہ و صحبہ و بارک وسلم۔ ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین، و افوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، فاستجبنا له و نجیناه من الغم و کذلک ننجی المؤمنین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اللہم ارزقنا محبتک مع العفو والعافیۃ، اللہم اجعلنا من الصادقین و آتنا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ و قنا عذاب النار، رب اغفر وارحم و انت خیر الراحمین، اللہم انا نجعلک فی نحورہ و نعوذ بک من شرورہ، اللہم انا نجعلک فی نحورہ و نعوذ بک من شرورہ، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا الہ العالمین جو محفل پاک منعقد ہوئی، جو ذکر اذکار، جو نعت اور تیرے اور تیرے محبوب کی جو باتیں کی گئی سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اس کا ثواب حضور علیہ السلام تاجدار مدینہ تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں حدیعت ہم پیش کرتے ہیں قبول و منظور ہو۔ آمین۔ حضور کے وسیلہ جلیلہ سے آپ کے والدین کریم ہیں، طیب ہیں، طاہر ہیں، کامل ہیں، آپ کی ازواج محترات، اہل بیت طہار، صحابہ کبار، تمام صحابیات، تابعین، تابعیات، تبع تابعین، تبع تابعیات، محدثین، مفسرین، تمام شہداء اسلام، تمام شہداء ختم نبوت، تمام غازی اسلام کی بارگاہ پیش کرتے ہیں قبول و منظور ہو۔ آمین۔ یا الہ العالمین، خصوص پر خصوص حضور کے وسیلہ سے حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات پیش کرتے ہیں قبول و منظور ہو۔ آمین۔ حضور غوث پاک کے وسیلہ سے اس کا ثواب تمام سلاست بزرگان دین، تمام اولیاء کاملین کی بات پیش کرتے ہیں قبول و منظور ہو۔ آمین۔ خصوص پر خصوص اس محفل کا ثواب، ڈنگر کا ثواب حضرت علامہ محمد اقبال رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی روح بدر کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور ہو۔ آمین۔ حضرت اقبال کے آپ کے درجات اور بلند فرما، آپ کے فیض کو چار تک عالم عام فرما، آپ کی دعائیں، آپ کی توجہات ہم سب کے شامل حال فرما۔ یا الہ العالمین، یہ ملک اقبال کا ملک ہے، اس کی حفاظت فرما، اس ملک کا اقبال بھی بلند فرما، اس ملک کا اقبال بلند فرما، اس ملک کی حفاظت فرما۔ یا الہ العالمین، ملک کی حفاظت فرما، جو ملک کے بارے میں شر کے ارادے رکھتے ہیں ان کے ارادوں کو نیست و نابود فرما، اس ملک سے جو محبت کرتے ہیں ان کی نسلوں کو بھی آباد رکھا۔ یا الہ العالمین، اس ملک کی حفاظت فرما، افواج پاکستان کی مدد فرما، آمین، جو
جو قوتیں تیرے محبوب کے دین کو تخت پہ آنے سے روکنا چاہتی ہیں انہیں ذلیل و رسوا فرما، حضور کے دین کو تخت پہ لا یا رب العالمین. ہمارے نصیب کے اندر بھی یہ حضور کے دین کی خدمت لکھ دے کہ ہم اپنی بات سے، اپنے کام سے حضور کے دین کی خدمت کر سکیں. ہماری نسلوں کو حضور کے دین کا خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. ہماری نسلوں کے اندر کوئی بھی غدار پیدا نہ ہو، کوئی بھی ملک کا غدار پیدا نہ ہو، حضور کی ختم نبوت کا غدار پیدا نہ ہو، کوئی بد عقیدہ پیدا نہ ہو. یا الہ العالمین، تمام کے عقیدے، سچے عقیدے جو تیرے اقبال کا عقیدہ ہے، آنے والی تمام نسلوں کا عقیدہ وہی ہو جو تیرے اقبال کا عقیدہ ہے. یا الہ العالمین، اس امت پہ رحم فرما. حاضرین محفل کی تیری خواہشات کو پورا فرما. ہمارے آبا و اجداد کامل بخشش فرما. ہمارے آبا و اجداد کامل بخشش فرما. وہ لوگ جن کی دعائیں کرنے والا کوئی نہیں مالک، ان کی بھی بخشش فرما. جو ہجرت کے وقت شہید ہوئے، ان شہدا کی کامل بخشش فرما. ان کے درجات اور بلند فرما. اس ملک کے لیے جنہوں نے محنت کی، ان کی محنتوں کو قبول فرما. ان کی قبول کو بکائے نور بنا. ان کی قبول کو بکائے نور بنا. ہمیں ملک سے محبت کرنے والا بنا. ملک سے محبت کرنے والا بنا. اس ملک کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین، یہ ملک تیرے محبوب کے نام پہ لیا گیا، اس کی حفاظت فرما. اس کی حفاظت فرما. اس کی حفاظت فرما. یا الہ العالمین، ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں نے اس ملک کے لیے اپنی جانیں دی ہیں، اس ملک کی حفاظت فرما. سیدہ طیبہ سیدہ فاطمہ زہرا کی چادر تطہیر کا واسطہ اس ملک کی حفاظت فرما. اس ملک کی حفاظت فرما. اس ملک کو اور بھی عزت عطا فرما. جو اس ملک کو بدنام کرنا چاہتے ہیں انہیں تو بدنام فرما. یا الہ العالمین، تمام حاضر محفل کی مشکلات کو دور فرما، خواہشات کو پورا فرما. ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. حضرت اقبال کا صدقہ، ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. وہ گناہ جو ہم نے تنہائی میں کیے، وہ گناہ جو ہم نے لوگوں کے سامنے کیے، ہمارے تو جانتا ہے، ہمارے عیبوں میں پردے ڈال دے. ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. یا الہ العالمین، تو نے اگر ہمیں نہ بخشا تو تیرا محبوب رنجیدہ ہوگا. تو اپنے محبوب کو خوش کر دے. ہم سب کی قابل کوشش فرما. ہم سب کی قابل کوشش فرما. ہمیں اپنی زندگی اسلام کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین، ہمیں اپنی زندگی اسلام کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرما. حضور سے سچی اور سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرما. اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. تمام احباب اپنی اپنی التجائے اللہ کے حضور پیش کریں. تمام حاضرین محفل کی دعائیں اپنے حضور قبول فرما. قبول فرما. قبول فرما. یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، انی فی بحر حملی گمراہ کن فزیادی صاحب لانا اشکالنا. جب تمہیں واپسی ہو یا اللہ، نگاہوں کے سامنے ہو جلوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ پہ جاری ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. الہی خیر کردانی بحق کے شاہ جیلانی. الہی خیر کردانی بحق کے شاہ جیلانی. الہی خیر کردانی بحق کے شاہ جیلانی. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ وزینت فرشہ محمد و آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. تمام احباب کو شکریہ تشریف لائے. اللہ پاک آپ سب کو تارین کے ساتھ نصیب فرمائے.